السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی آپ کا نام جی محمد اجمل محمد انور اجمل اجمل تو آپ یہ رکشہ چلانے کا کام کرتے ہیں جی سر اچھا آج ایک عدالت کی طرف سے فیصلہ ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر پرویز مشرف کو سزا سے پہلے موت آ جاتی ہے تو اس کی لاش کو گھسیٹ کر ڈی چوک میں لایا جائے اور پھر اس کی لاش کو وہاں 3 دن لٹکایا جائے آپ اس فیصلے کو کیسے دیکھتے ہیں یہ غلط ہو رہا ہے سر یہ زیادتی ہو رہی ہے اس کے ساتھ اگر وہ غردار ہوتا تو فوج میں کیسے بھرتی ہو جاتا دیکھیں جو غردار ہیں ان کو تو چھوڑا دیا جا رہا ہے ان کو باہر بھی بھیج دیا گیا ہے ان کو میڈیکل بھی دیا گیا ہے یہ بندہ اگر غلط ہوتا نا تو یہ بوڑھا نہ ہوتا جو بندہ حرام کھاتا ہے نا وہ جلدی بوڑھا نہیں ہوتا یہ بالکل اچھا الزام ہے اس نے اچھے کام کیے ہیں جو بھی کام اس نے کیے ہیں وہ کوئی نہیں کر سکتا دوسرا یہ دیکھیں اس نے 3 جنگیں لڑی اس نے پورا یہ دیکھ رہے اس نے پوری لائف دی ہے کس کو دی ہے پاکستان کو دی ہے نا اس کو کیا ضرورت تھی کوئی اور بھی جاب کر سکتا تھا ریٹائرمنٹ کے بعد کچھ اور کام کر سکتا تھا یا اپنی ڈیوٹی سے پہلے ریٹائر ہو سکتا تھا نہیں ہوا وہ پاکستان سے پیار کرتا ہے پاکستان کے لیے وہ اچھا سوچتا ہے اس نے جو کام کیے اچھے کیے کسی نے آج تک ایسے کام نہیں کیے آپ خود اندازہ لگا لیں کہ اس سے پہلے جتنی بھی حکومتیں آئی ہیں انہوں نے کیا کیا ہے کچھ کیا ہے ہمیں تو کچھ نہیں نظر آیا ان کے جو بیانات بھارت کے بارے میں اس کے بارے میں پتہ ہی ہوگا جس طرح وہ للکارتے تھے بھارت کو جی بالکل بالکل کیوں نہیں میں نے ان کا ایک دیکھ رہا تھا یوٹیوب پہ ایک بھارت کی اینکر پرسن تھی وہ ان سے انٹرویو لے رہی تھی تو وہ بار بار ان کے اوپر چڑھائی کر رہی تھی کہ آپ نے وہ کارگل کے بارے میں بتا رہی لیکن اصل حقیقت یہ ہے کہ کارگل میں تو مشرف کی جیت ہو گئی تھی ٹھیک ہے جی یہ نواز شریف صاحب تھے جو کہیں پہنچ گئے انہوں نے فوجیں ہٹا لی حالانکہ ہمارا نقصان ہوا ہے لیکن یہ کافی اندر چلے جا چکے تھے انہوں نے وہ جنگ فتح کر لی تھی یہ ہارے نہیں ہیں اور دوسرا بات یہ کہ یہ 2 نمبر بندے نہیں ہیں یہ بہت اچھے انسان ہیں ان کو پھانسی دینی چاہیے بالکل نہیں دینی چاہیے جن کو دینی چاہیے ان کو لایا جائے ان کو عدالت میں کھڑا کیا جائے ان کو پھانسی دینی چاہیے وہ تو چلے گئے ہیں باہر تو ان کو لانا چاہیے نا اگر لا سکتے ہیں تو دکھائیں عدالت نے ان کو ضمانت دی ہے سر عدالت نے ضمانت دی ہے کس بیا پہ دی ہے یہ دیکھیں نا آپ انہوں نے پوری لائف سیاست کی ہے ان کے بچے باہر ہیں ان کا ساری چیزیں باہر ہیں ادھر ان کا ہے کیا ادھر صرف اور بزنس ہے ان کا یہاں پہ جو بزنس کرتے ہیں وہ سیاست کا بزنس ہے پرویز مشرف کے لیے کیا پیغام دیں گے اس کو اللہ تعالیٰ صحت دے اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے نا صحت عاب کرے اور ان کے ساتھ کوئی زیادتی نہ ہو ہم تو یہ چاہتے ہیں اچھا انسان ہے اس نے جتنے کام کیے ہماری نظر میں بہت اچھے کام کیے بہت شکریہ جی سر